بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اعتکاف عورتیں کہاں کریں گی اعتکاف کتنے دنوں کا ہوتا ہے اور اعتکاف کن چیزوں سے ختم ہو جاتا ہے اور اعتکاف کے فضائل کیا ہیں ان تمام سوالات کے جوابات آپ کو اس کلپ میں مل جائیں گے اعتکاف رمضان المبارک کا ایک بہترین اور اہم عمل ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال رمضان المبارک کے آخر عشرے میں 10 دنوں کا اعتکاف کیا کرتے تھے اعتکاف سنت مؤکدہ علی الکفایہ ہے اگر کوئی بھی شخص اعتکاف نہ کرے پوری بستی میں سے تو تمام بستی والے گنہگار ہوں گے اعتکاف کرنے والوں کے لیے خبری یہ ہے کہ وہ ہر وقت اللہ کے دربار میں حاضر رہتا ہے کہ اس کا ہر وقت عبادت میں شمار ہوتا ہے وہ بیٹھا ہے تب بھی لیٹا ہے تب بھی سویا ہے تب بھی ہر حال میں جس حال میں بھی ہے وہ معتکف بن کر وہ اس کا ہر وقت جو ہے وہ عبادت میں شمار ہوتا ہے اور تیسری سب سے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ اس کو شب قدر کی راتیں نصیب ہوتی ہیں اس کو شب قدر ضرور نصیب ہوتی ہے وہ شب قدر جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے مقدس قرآن میں ارشاد فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شہر یہ وہ رات ہے جو ہزار راتوں سے افضل ہے ہزار راتوں سے بہتر ہے یہ وہ رات ہے جس رات میں قرآن کریم کا نزول ہوا بتائیے وہ راتیں آپ کو نصیب ہو رہی ہیں کتنے بابرکت اور کتنے نیک وہ لوگ ہوتے ہیں جو اعتکاف میں بیٹھتے ہیں رمضان المبارک میں 10 دنوں کا اعتکاف سنت ہے عورتیں اپنے گھروں میں اعتکاف کریں گی وہ اپنے گھر میں کوئی ایک جگہ خاص کر لیں جہاں پر وہ لیٹ سکے بیٹھ سکے قرآن کی تلاوت کر سکے ایک تھوڑی سی جگہ پورا گھر نہیں یا پورا کمرہ نہیں تھوڑی ایک جگہ خاص کر لیں جہاں پر وہ سکون کے ساتھ لیٹ سکے بیٹھ سکیں تلاوت کر سکیں نماز وغیرہ ادا کر سکیں اس جگہ پر 20 رمضان المبارک کو عصر کی نماز کے بعد اور مغرب کے اذان سے پہلے افطار سے پہلے پہلے جا کر بیٹھ جائے اعتکاف کی نیت سے اور اس وقت تک بیٹھی رہے جب تک عید کا چاند نہیں نظر آ جاتا نہیں نکل جاتا اعتکاف کی حالت میں کیا کیا چیزیں آپ کر سکتے ہیں اعتکاف کی حالت میں آپ پیشاب پاخانہ غسل وضو کے لیے آپ اپنی جگہ سے اٹھ کر جا سکتی ہیں اس طریقے سے اگر آپ تھوڑا بہت ضرورت کے حساب سے اگر موبائل بھی استعمال کرنا چاہتی ہیں تو کر سکتی ہیں اگر کوئی ضروری بات کرنی ہو تو وہ بھی کر سکتی ہیں لیکن یہ نہ ہو کہ پورا جو ہے وہ مکمل وقت موبائلوں میں صرف ہو جائے یا بات چیت میں صرف ہو جائے اگر ضرورت ہے تو استعمال کریں بہتر یہ ہے کہ موبائل کو سوئچ آف کر کے ایک سائڈ میں ڈال دیں اپنے پاس رکھیں ہی نہ کن چیزوں سے اعتکاف ختم ہو جائے گا اگر عورت کو حیض آ جاتا ہے تو اعتکاف ختم ہو جائے گا نمبر ایک نمبر دو اگر بلا ضرورت مثلا گرمی لگ رہی ہے چھت پہ چلے گئے ٹہلنے کے لیے یا باہر برآمدے میں گھومنے کے لیے نکل گئے یا دیکھا کہ بچے وغیرہ جو ہے وہ کچن میں پریشان ہو رہے ہیں تو ان کے ساتھ چلے گئے وہاں پہ جا کر تو ان کی ہیلپ کروانے لگ گئے ان تمام چیزوں میں اعتکاف ٹوٹ جائے گا بلا ضرورت شرعی یا اپنی جگہ سے اٹھ کر کے کہیں چلے جانے سے اعتکاف ختم ہو جائے گا امید ہے کہ آپ کے یہ تمام مسائل کلیئر ہو گئے ہوں گے اگر اعتکاف کے متعلق آپ کے کچھ اور سوالات ہیں ضرور آپ کمنٹ کریں واٹس ایپ نمبر پہ آپ ہمیں واٹس ایپ کریں میسج کریں انشاءاللہ علیہ آپ کو تسلی بخش جواب دیا جائے گا یا اگلے کلپ میں اس کو حل کر دیا جائے گا اس کلپ کو آپ صدقہ جاریہ سمجھ کر کے اپنے دوست احباب اعزاز اقرب اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں اور آپ اگر چاہتے ہیں تو اپنے چینل پر بھی اپلوڈ کر سکتے ہیں ہمارے چینل افضل ویژن کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی مفید ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں دعاؤں کی درخواست ہے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ